रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PSA डिजिटल का ख़ुसूसी प्रोग्राम जिसमें मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज मुहर्रमुल हराम के मुक़द्दस अयाम में शोहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करने के लिए हम हाज़िर हैं। करबला का वाक़या सिर्फ़ एक तारीख़ी सानिया नहीं बल्कि हक़ व सदाकत, सब्र व इस्तकामत और दीन इस्लाम की सरबुलंदी की लाजवाल दास्तान है। आज हमारे इस प्रोग्राम में शोहदाए करबला को खराज अकीदत पेश करेंगे हमारे इलाका के मारूफ और मुमताज़ आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद ताहिर रज़ा नूरी साहब। जबकि प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो हम तिलावत कलाम पाक से करेंगे। आयात बय्यनात की तिलावत के लिए आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं हाफिज़ शहजाद अहमद नूरी साहब। इनसे मुल्तमिस हूँ कि आयात बय्यनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमाएँ। हाफिज़ शहजाद साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जु'i व नक़सिम मिनल अम्वाल माशाअल्लाह वनक़सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उलाइका अलैहिम सलावातुम मिर रब्बिहिम व रहमह व उलाइका हुमुल मुहतदून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये थे हाफिज़ कमर शहजाद साहब जो आयात बय्यनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमा रहे थे। खुदा का ज़िक्र करे और ज़िक्र मुस्तफ़ा ना करे, खुदा का ज़िक्र करे और ज़िक्र मुस्तफ़ा ना करे, हमारे मुँह में हो ऐसी ज़ुबान खुदा ना करे। तो बारगाहे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया अकीदत, दुल्हा अकीदत पेश करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं अली अब्बास साहब। इनका तल्लुक़ उकाड़ा से है। इनको हम प्रोग्राम में भी खुश आमदीद कहते हैं। और आज हमारा प्रोग्राम चूँकि नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन और उनके रुफ़का
की लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करना है, तो इस हवाला से मनकबत के चंद अशार पेश फरमाएंगे अली अब्बास। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। या हुसैन इब्ने अली तेरा ज़माना याद है। माशाअल्लाह, या माशाअल्लाह। हुसैन इब्ने अली तेरा ज़माना याद है। छोड़ कर तैबा तेरा करबल को जाना याद है। छोड़ कर तैबा तेरा करबल को जाना याद है। निस्बत तेरी कुरान से है, नातिक कुरान तो। निस्बत तेरी कुरान से है, नातिक कुरान तो। चढ़ के खंजर पर तेरा, चढ़ के खंजर पर तेरा कुरान सुनाना याद है। या हुसैन इब्ने अली तेरा ज़माना याद है। या हुसैन इब्ने अली तेरा ज़माना याद है। सजदे में आका गए, ऊपर वो चढ़ना आपका। सजदे में आका गए, ऊपर वो चढ़ना आपका। आका का ना सजदे से सर को उठाना याद है। आका का न सजदे से सर को उठाना याद है। या हुसैन इब्ने अली तेरा ज़माना याद है। या हुसैन इब्ने अली तेरा ज़माना याद है। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का महीना हमें कुर्बानी, वफादारी और हक पर डटे रहने का दर्स देता है। वाक़या करबला तारीख़ का वो रोशन बाब है जिसे रहती दुनिया तक फरामोश नहीं किया जा सकता। तो इसी हवाला से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मारूफ मज़हबी स्कॉलर हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद ताहिर रज़ा नूरी साहब, जो शोहदाए करबला के अजीम पैगाम और इसके असरे हाज़िर पर, असरात पर रोशनी डालेंगे। आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। PSA डिजिटल के ज़रिए तमाम हमारी ये ट्रांसमिशन जो है शोहदाए करबला की लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करने के लिए ये हमने कोशिश की है। हमारी तरफ से ये एक अदना सा ट्राइब्यूट है। तो आज हमारा ये दूसरा प्रोग्राम है, तो बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PSA डिजिटल न्यूज़ की जानिब से जो प्रोग्राम शोहदाए करबला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश करने के लिए पेश किया जा रहा है, इसे मैं वेलकम कहता हूँ। आपकी इस कावश मोहब्बत को मेरा सलाम अक़ीदत है। यकीनन
امام حسین اور ان کا پورا کنبہ جو اللہ کی راہ میں جنہوں نے جام شہادت نوش فرمایا، یک بعد دیگرے ایک ایک کر کے گلستان نبوی کا جو پھول ہے وہ کٹا اور اس کائنات فانی کو الوداع کیا، دار بقا کی طرف وہ روانہ ہوئے۔ تو حضرت خواجہ اجمیری نے کیا خوبصورت لکھا، شاست حسین بادشاہست حسین، شاست حسین بادشاہست حسین، دین است حسین دین پناست حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ است حسین۔ یعنی حسین جو ہے وہ ہر دور کا بادشاہ ہے، جس نے نماز میں سر کو کٹایا، جس نے اپنے بچوں کو راہ للہ پہ فدا اور قربان کیا، جس نے ابھی بچپن میں حضرت سیدنا علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو قربان کیا، ان کا بچپن نہیں دیکھا، جنہوں نے حضرت علی اکبر کی جوانی کو نہیں دیکھا، ایک ایک کر کے ان کو راہ خدا میں قربان کر دیا، اور اپنی زبان مطہر سے یہ کہا کہ تیرا دیتا تینو دیتا بس تیرے تو واریا، اکبر و اصغر دے کے بھی سید نہ ہاریا۔ یعنی یہ تو اکبر و اصغر ایک ہے نا، کروڑوں بھی ہوتے تو ہم اس کو ایک ایک کر کے تیرے راہ میں فدا کرتے جاتے، قربان کرتے جاتے۔ اللہ اکبر۔ پھر آپ نے بھی تن من دھن کی بازی لگائی، ساری رات یزیدی بھی قرآن پڑھتے رہے، حسینی بھی قرآن پڑھتے رہے، وہ بھی داڑھی والے تھے، یہ بھی داڑھی والے تھے، وہ بھی پگڑیوں والے تھے، یہ بھی جبہ و دستار والے تھے، لیکن فرق اتنا ہے کہ جس میں آل رسول کی محبت نہ ہو ان کے جبہ دستار اور داڑھی کو ہم کیا کہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا علی اکبر پاک نے 10 محرم جمعہ کا دن ہے، سن 61 ہجری ہے، آپ نے جو ہے جمعہ کی فجر کی اذان جو تھی وہ پڑھی، اور یہ جنگ کا بہت مختصر وقت تھا، صبح سے شروع ہوئی اور نماز عصر تک یہ سارا جو تھا انہوں نے صفایا کر دیا۔ آپ کی لاش مبارک کے ارد گرد انہوں نے گھوڑے دوڑائے، آپ کے سر انور کو نیزے پہ اٹھایا گیا، پھر دمشق کے بازاروں میں لے جایا گیا۔ تو ایک دکاندار جو تھا وہ اندر دکان کے تلاوت کر رہا تھا، ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ تو اصحاب کہف والے جو تھے وہ دقیانوسی بادشاہ سے ڈر کے انہوں نے غار میں پناہ لے لی۔ فوراً امام حسین پاک کے سر انور سے آواز آئی، ان قتلی و حملی اعجب منہ۔ وہ تو ڈر گئے، ہم ڈرے نہیں، ہم پورا کنبہ اور قبیلہ لے کر میدان میں آ گئے۔ تجھے وہ نظر آتے ہیں تو میرا قتل ہونا، میرا شہید ہونا اور میرا نیزے پہ اٹھایا جانا یہ نہیں نظر آ رہا؟ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ ام حسبتا، پھر یہ آواز آئی سر انور سے، ام حسبتا انا صحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ اور کربل دکاری وانگو پردہ قرآن کوئی نہیں، اسے تو لیا اج مولا امتحان کوئی نہیں۔ ایسے ہی امام حسین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں پلنے والے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں کھیلنے والے، آپ کی گود کا میدان گود مصطفیٰ، کھیل کا میدان گود مصطفیٰ، آپ ہر وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں میں رہنے والے، اور جب بھی کوئی مدینہ پاک کی گردنواں میں کوئی بچہ روتا کسی گھر سے، آواز آتی تو سرکار مدینہ تڑپ جاتے۔ فرمایا بھی اس کو کہو کہ اس کو نہ رلائے، اس کی آواز جو ہے میرے حسین کے ساتھ ملتی ہے۔ جس بچے کی آواز حسین کے ساتھ ملے سرکار کا کلیجہ تڑپ جائے، اور جس حسین کے لاشے کے اوپر گھوڑے دوڑائے جائیں اور دھڑ جو ہے وہ کربلا میں ہے تو سر کوفے کے بازاروں میں ہے، تو پھر بھی دمشق کے بازاروں میں وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں اور لو لوہان ہے، سرکار کے کلیجہ انور کو کچھ نہیں ہوا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من احبنی واحب هذین واباہما وامہما کان معی فی درجتی یوم القیامہ۔ جو مجھ سے محبت کرے، میری آل سے محبت کرے، ان کے ابا جی علی مرتضیٰ سے محبت کرے، ان کی ماں سیدہ فاطمہ زہرا سے محبت کرے، کان معی فی درجتی یوم القیامہ، حشر کے دن وہ میرے درجے میں ہوگا، میرے ساتھ ہوگا۔ اللہ اکبر۔ ان کی محبت اصل ایمان ہے، ان کی محبت ایمان کی بھی جان ہے، بلکہ یہ تو وہ ہستیاں ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا، لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات
جو اللہ کے راستے میں کٹ گئے، دھڑ جدا ہیں، سر جدا ہیں، انگلیاں جدا ہیں، جسم چھلنی ہے، نیزے اور بلے لگے ہیں، خون نکل رہا ہے، فوارے چل رہے ہیں، تو تب بھی انہیں مردہ گمان نہ کرو۔ مردہ کہنا تو دور کی بات ہے، مردہ گمان بھی نہ کرے۔ لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات، ان کو مردہ گمان نہیں کرنا، بل احیاء، بلکہ یہ تو زندہ ہیں، ولکن لا تشعرون، تم شعور نہیں رکھتے، تم میں کچھ بھی نہیں ہے۔ حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے یہ سیاست کی جنگ نہیں کھیلی تھی، بلکہ یہ جو جنگ تھی آپ کی الہ کلمہ حق کی جنگ تھی، کرسی کی جنگ نہ تھی، یہ نماز روزہ حج زکوٰۃ کو بچانے کی جنگ تھی، یہ خانہ کعبہ کی عزت و عظمت و توقیر کو بحال کرنے کی جنگ تھی، یہ رسول انور کے روزہ پاک کو پاک رکھنے کی جنگ تھی۔ یعنی مطلب کیا، یزیدی فوجیں اور یزیدی قوتیں تو اتنی بے باک تھیں اور ان کے اتنے جو ہے دوسرے کام تھے کہ انہوں نے تو ممبر رسول پہ ساتھ آ کے گھوڑے باندھ دیے، اور لید جو تھی وہ ممبر رسول پر پڑی رہی، خانہ کعبہ کے غلاف کو انہوں نے آگ لگا دی، مسجد نبوی میں 5 دن تک اذان اور جماعت معطل رہی۔ حضرت سعید بن مسیب فرماتے ہیں کہ میں لیٹا ہوا تھا کہیں مسجد کے کونے میں، تو ہر اذان کی آواز بھی گنبد خضرا سے آتی تھی، ہر تکبیر اور اقامت کی آواز بھی گنبد خضرا سے آتی تھی۔ سبحان اللہ، سبحان۔ معلوم یہ ہوا کہ ان کے نزدیک تو یہ ظاہری طور پر نماز بند کرنا تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مدینہ پاک مسجد نبی میں اذان اور جماعت کو بند نہیں کیا ہے، اور حسین پاک کی بھی یہی کوشش اور کاوش و محبت و محنت و عظمت یہی تھی، اظہار اور قربانی کا جذبہ یہی تھا کہ نماز کو ہم نے بند نہیں کرنا ہے، اگر سر کٹ بھی جائے تو ہماری جو تھی عبادت میں اللہ کی بارگاہ میں، بارگاہ یزدی میں ہمارا سر ہو اور اس کا در ہو اور میرے سر کو کاٹا جا رہا ہو۔ اور یہی تو بات ہے کہ جب جنت میں جائے گا نا شہید، تو اسے پوچھا جائے گا ہاں بھی تجھے کچھ چاہیے، وہ کہے گا ثم یا ثم اقتل، ثم یا ثم اقتل، اے اللہ تیری جنت میں ساری لذت ہے، لیکن جو دشمن کا تیر یا تلوار یا نیزہ یا بھلا لگا ہے اس میں کٹنے سے جو مجھے مزہ آیا ہے وہ تیری جنت میں بھی مزہ نہیں۔ مجھے ایک دفعہ زندہ کر دے، میں میدان میں جاؤں، میدان جنگ لگے، میدان میں جاؤں اور جام شہادت نوش کروں، جتنا لذت تیرے نام پہ کٹنے سے آیا ہے، مرنے سے آیا ہے، وہ تیری جنت میں بھی لذت مجھے نہیں مل رہی۔ کیا بات۔ اللہ اکبر۔ اچھا حضرت صاحب یہ بتائیے گا کہ ماہ محرم کے یہ جو 10 ایام ہوتے ہیں، ان کو ہم اہل سنت، عوام اہل سنت اور ملت اسلامیہ جو بڑے عقید و احترام کے ساتھ جو ہے ان کا خیال کرتی ہے، لیکن آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ہمارے نوجوان نسل جو ہے ہاتھوں میں موبائل لیے ہوئے اسی طرح ٹک ٹاک بھی چلا رہی ہے، اسی طرح سوشل نیٹ ورکس جو ہیں وہ بھی چل رہے ہیں، اور انہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے خاندان کی اور ان کے رفقائے کار نے جو قربانیاں دی ان کا انہیں علم ہی نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ بتائیے گا ہمارے نوجوان نسل کے لیے کہ وہ حضرت امام حسین کی کون سی سیرت، کس پہلو پر جو ہے وہ زیادہ فوکس کریں اور ان سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تن من دھن کی بازی لگائی، نماز کو نہیں چھوڑا۔ نوجوان نسل کو چاہیے کہ ٹھیک ہے وہ اپنی گناہ گو مستیوں میں گم رہیں، ٹھیک ہے، لیکن نماز کو بر وقت ادا کریں۔ جب بھی نماز پڑھیں گے تو حسین پاک کی روح راضی ہوگی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ حسین پاک نے سر کٹوا کے بھی قرآن پڑھا ہے، ان کو بھی چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھنے کا اہتمام کریں، قرآن پاک کی مجالس کو سجائیں تاکہ قراء کو، حفاظ کو بلایا جائے اور وہ سنائیں۔ اور جناب سائے صاحب آپ تو ہر فیلڈ کے آدمی ہیں، یہ خوشامد کے الفاظ نہیں ہیں، آپ نے تو محفل حسن قرات جو تھی وہ پوری ٹیم بنائی ہوئی تھی، آپ تو پورے حسینی لشکر کے سپہ سالار ہیں، آپ تو ہر وقت الحمدللہ جو تھی قرآن پاک کے ساتھ بھی محبت کر رہے ہیں اور نماز و روزہ کی پابندی بھی فرما رہے ہیں۔ تو نوجوان نسل کو یہ چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کے گھر میں آ کر عبادت میں مست اور الست رہیں، اور یکسوئی کے ساتھ امام حسین پاک کی اس قربانی پہ غور و فکر اور تدبر و غور و فہم کریں کہ انہوں نے کیا مسئلہ تھا، کیا فلسفہ تھا، کیا ماٹو تھا، کیا پرپس تھا ان کا کہ انہوں نے تن من دھن کی بازی لگا دی اور دین اسلام کو زندہ کیا۔ ہمیں بھی یہ چاہیے اہل بیت اطہار کی محبت کا کیا انداز ہمیں اپنانا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ محبت نہیں بلکہ مودت ہے، محبت ایسی ہے جو کسی
मुकाम पे आके टूट जाए तो आदमी जिंदा रह सकता है, लेकिन मवद्दत ऐसी है कि जो टूट जाए तो आदमी जिंदा नहीं रह सकता। जैसे मछली को दरिया की लहरों के साथ मवद्दत है, मोहब्बत नहीं। जब उसको जाल लगाएंगे, कुंडी लगाएगा कोई आदमी, माहीगीर पकड़ेगा तो वो तड़प तड़प कर मर जाएगी। जब खाएगा कोई आदमी फिर पेट में जाएगी तो फिर भी पानी मांगेगी, उसको पानी के साथ इतनी मोहब्बत है। तो हमें भी आले बैत या तहार के साथ इतनी मोहब्बत होनी चाहिए, इतनी प्यार, मुरव्वत, अखुव्वत, भाईचारा और मोहब्बत यानी हर दर्जे की होनी चाहिए। फरमाया मम माता अला हुब्बि आले मुहम्मदिन फकत माता शहीदा। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मम माता अला हुब्बि आले मुहम्मदिन फकत माता मगफूरन लहू। जो मेरी आले बैत के साथ मोहब्बत करेगा ऐसे है जैसे दुनिया से शहीद जाएगा, ऐसे है जैसे दुनिया से उसके गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। और मम माता अला बुग़्ज़ि आले मुहम्मदिन फकत माता काफिरा। जो आले बैत तहार से कुफर करेगा, यानी क्या करे, बुग़्ज़ करेगा, उसने कुफर किया। अल्लाह अकबर। इनकी मोहब्बत यानी इनके एक एक काम आले बैत तहार का, शरीयत मुतहरा, शरीयत नबवी, खशियत इलाही, खौफ खुदा, मोहब्बत मुस्तफ़ा, नाना जी मुस्तफ़ा के दीन इस्लाम को जिंदा करने का था। और मैं तो ये सोचता रहता हूँ कि हर किसी का खून जो है वो हर किसी को नहीं लगाया जा सकता। खून का ब्लड जो है ब्लड ग्रुप के साथ ग्रुप मिलना जरूरी है। रब्बुल आलमीन ने जब निगाह दौड़ाई ना तो फरमाया अगर मुझे पसंद आया तो अली अकबर का खून पसंद आया, अली असगर का खून पसंद आया, और मोहम्मद का खून पसंद आया, अब्बास अलमबरदार का खून पसंद आया, हुसैन पाक का खून पसंद आया, मुझे अहले बैत तहार का खून पसंद आया। यानी ये वो खून है जो खून मुस्तफा है। लहमो का लहमी, जिस्मो का जिस्मी, अंत मिन्नी व आना मिन हो है, हुसैन मिन्नी व आना मिनल हुसैन, अली मिन्नी व आना मिनल अली। अली मुझसे है, मैं अली से हूँ, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ, हसन मुझसे है, मैं हसन से हूँ, फातिमा मुझसे है, फातिमा बिदाअतु मिन्नी, ये तो मेरे जिगर का टुकड़ा है। और जिगर जो होता है ना वो ब्लड बैंक का मरकज होता है। सुभान। जिस किसी का जिगर खराब हो जाए, लीवर खराब हो जाए, वो कहते हैं जी पानी बना रहा है, पेट में पानी आ चुका है, इसका या तो लीवर चेंज किया जाए, इसके लीवर के साथ इसके जिगर के साथ किसी के टुकड़े को काट के लगा दिया जाए, पेवंदकारी की जाए, तो फिर जो है ये खून बनाने के काबिल होगा। यानी जिगर जो है ये ब्लड बैंक का मरकज है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया फातिमा बिदाअतु मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। यानी पेवंदकारी नहीं, मेरे खून का मरकज, मेरे खून का इजमा, मेरे खून का मंबा वो फातिमा ज़हरा की जात है। और हुसैनो हसन ये मुझसे हैं। यानी जिस वक्त मैं बाहसीयत जमालो कमाल जाहिर होता हूं तो हुसैनो हसनो अली ये मुर्तजा से होता हूं। जिसने मेरा जमाल देखना हो हुसैनो हसनो अली को देखे, जिसने मेरा कमाल देखना हो हुसैनो हसनो अली को देखे। माशाल्लाह, बड़ा मज़ा आ रहा है गुफ्तगू का, लेकिन वक्त आड़े आ रहा है। तो मेरा आखिरी क्वेश्चन आपसे है कि हमारे नाजरीन के लिए जो है ये मुहर्रम के ये जो 10 मुहर्रम अशूरा के दिन हैं, इनको किस अंदाज में हमें मनाना चाहिए, और सब्र तहम्मुल के लिए आप क्या मैसेज? सब्र तहम्मुल के साथ रहना चाहिए। शरीयत में सोग 3 दिन है। हम सोग मनाने वाले नहीं हैं, बल्कि हम तो उनके लिए इसाले सवाब करने वाले हैं। शहीद तो है ही जिंदा, और हम शहीदों का मातम नहीं करते, शहीदों का हम सोग नहीं मनाते। ये वाकया जो है बहुत अंदोनाक और गमनाक है, लेकिन अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं सन 61 हिजरी थी, जुमे का दिन था, इशा की नमाज पढ़ के जब मैं घर आया ना तो मैंने क्या कहा, ये 60 की दिहाई की बात है कि मैंने देखा कि नबी अलैहिस्सलाम मेरे ख्वाब में आ गए। तो आपके हाथ में बोतल है, बोतल में लहू है, आपकी पगड़ी के पेच ढीले ढीले हैं, दाढ़ी में गर्द शरीफ है। मैंने कहा आंखों में आंसू, मैंने कहा या रसूलल्लाह आप कहाँ से तशरीफ ला रहे हैं? फरमाया शहीद तो कत्ल हुसैन आनिफा, तुम्हें नहीं पता कि आज मेरी आल को शहीद किया गया? सारा दिन मैं मैदान करबला में था, सारी अपनी आल का खून जो है इन पोरों के साथ जमा कर करके बोतल में मैं जोड़ता रहा हूँ, जमा करता रहा हूँ। ये असल में वाकया तो अंदोनाक है, वाकया जो है बड़ा दर्दनाक है। और पानी को देखें तो उनकी याद तड़प तड़प के बंदे को याद दिलाती है कि क्या वो हस्तियां थी, हैं जिनकी 2 बूंद है कौसर और सलसबील है, वो रहमत का दरिया हमारा नहीं, इन्ना अतैना कल कौसर, साकी कौसर के जो नवासे हों वो तड़प तड़प के और बिलक बिलक के पानी पानी करते रहे, लतश करते रहे। दरियाए फुर्रात की क्या मजाल थी उनके कदमों को बोसा न देता, आसमान की क्या मजाल थी कि वो बारिश न बरसाता, लेकिन वो तो रजा के तलबगार थे ना। यही सबक हमें मिलता है कि उन्होंने यही कहा कि मौला ताकत होंदिया जोर न लाया, बैठे मन रदाई हूँ। यानी मतलब क्या, ताकत थी
انہوں نے زور نہیں لگایا. کیوں؟ جس حال میں وہ راضی اس اللہ حال کی میں رضا ہم کے راضی. لیے، اللہ کے اور یہی سبق ہمیں ملا. صبر کریں، تحمل کریں، بردباری کے ساتھ زندگی کو گزاریں، اور پھر جو ہے اپنا زور مت لگائیں اس خدا کی تقدیر کے سامنے. ٹھیک ہے نا جی. ہر خدا، ہر کام جو ہے وہ مسبب الاسباب اس خدا کی ذات کرنے والی ہے. سمیع بصیر ہے، علیم خبیر ہے. تو جو پاک باز ہستیاں ہوتی ہیں وہ طاقت ہوتے بھی زور آزمائی نہیں کرتی خدا کے ساتھ، وہ اس کی بارگاہ میں سر تسلیم خم کر لیتی ہیں اور ہر مصائب کو، ہر مصیبت کو اپنے گلے سے لگا لیتے ہیں. ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ان کے نقوش قدسیہ پر ہم چلیں اور تلاوت کلام پاک جاری رکھیں. نماز میں جو ہے زیادہ دلچسپی کے ساتھ انٹرسٹ لیں، اور ڈیپلی گہرائی کے ساتھ دین مصطفی کے ساتھ ہمیں چسپاں ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم دین سے جدا نہ ہوں، دین سے الگ نہ ہوں. جی. اور جب دین کے ساتھ محبت کریں گے تو پھر کیا ہے، الا لا ایمان لمن لا محبت اللہ. دین کی جڑ جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور ان کے ساتھ محبت یہ اصل ایمان ہے. اور انہی کی وجہ سے ہم حسنین کریمین سے محبت کرتے ہیں، اور انہی کی وجہ سے ہم اہل بیت اطہار کی محبت اور ان کو سلوٹ اور سلام. بہت شکریہ حضرت علامہ مولانا محمد طاہر رضا نوری صاحب. ناظرین، شہداء کربلا کی عظیم قربانیاں جو ہیں وہ رہتی دنیا تک حق اور سچائی کا چراغ جو ہیں وہ روشن رکھیں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں ان پاک ہستیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا اور اپنے میزبان محمد احمد ساجد کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.